इलेक्ट्रिक मोटर बाइक मार्केट में नहीं थी, अगर थी भी तो वो उसकी प्राइस 6 लाख 7 लाख तक है। जितनी बड़ी प्रॉब्लम्स है ये बाइक उसको सॉल्व कर रहे हैं। इस प्रोजेक्ट में हमारा मिशन यही था कि हम मेड इन पाकिस्तान और मेड फॉर पाकिस्तान का हमारा स्लोगन है, इस पे हम चले। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, इट्स मी अकबर एंड वेलकम टू द माय पॉडकास्ट। आज हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद है हामिद आफरीदी, जो कि यूएटी ग्रेजुएट होने के साथ साथ एक को फाउंडर भी है। इन लोगों ने जैसे हमने पिछले पॉडकास्ट इनके साथ किया था, इनके एक और को फाउंडर के साथ हमारी बात हुई थी, तो इन लोगों ने एक इलेक्ट्रिक बाइक बनाई है। इसके बारे में आज हम इनसे और डिटेल्स में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हामिद ये बताइए कि आपने ये जर्नी जब स्टार्ट की, तो पिछले पॉडकास्ट में तो बात हो चुकी है, लेकिन आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करिए कैसे स्टार्ट की और कब स्टार्ट की। पिछले पॉडकास्ट में जैसे कि मोहम्मद आफाक जो कि सीईओ हैं ज़ायफर इलेक्ट्रिक व्हीकल के, उन्होंने डिटेल में एक्सप्लेन किया कि कैसे ये जर्नी स्टार्ट हुई और अभी हम किस स्टेज पे खड़े हैं। तो इसमें मैं एडिशन ये करना चाहता हूँ कि लाइक जैसे तीनों हम हैं, मोहम्मद आफाक हो गए, हमजा रहमान हो गए, मैं हो गए, हम तीनों लाइक माइंडेड पीपल हैं, तीनों बिजनेस माइंडेड पीपल हैं। लाइक स्टार्ट से हमारा सोच था कि लाइक हम करना है तो बिजनेस करना है। और बिजनेस में भी फिर एक बात आ जाती है कि जैसे लाइक एक बंदा होता है इंजीनियर होता है और बिजनेस उसका कुछ ऐसे हो जाता है कि कंस्ट्रक्शन या उस रिलेटेड। मेरे केस में भी सेम है, जैसे हमारी वो मतलब कंपनी है 2007 में रजिस्टर्ड है, कंस्ट्रक्शन अबू का बिजनेस है सारा। तो मेरे पास दो ऑप्शंस थे, या वहाँ जाना है या कुछ नया करना है। तो ये बाइक जो थी ये टेक रिलेटेड मतलब इसके सारा कुछ था। तो फिर हमजा और आफाक से मेरी मुलाकात हुई, तो मैंने देखा कि लाइक ये भी टेक्नोलॉजी में काफ़ी काम कर रहे हैं और काफ़ी मतलब आगे जा रहे हैं। हमजा तो मेरा क्लास फेलो है, बट आफाक से मेरी मुलाकात हमजा के थ्रू हुई। तो फिर मैंने सोचा कि लाइक ये मार्केट की जितनी बड़ी प्रॉब्लम्स है ये बाइक उसको सॉल्व कर रहे हैं। तो हमने मार्केट में स्टेप इन किया और इस पे काम शुरू किया। चैलेंजेस बहुत थे, लाइक स्टार्ट में हमें पता चला कि मार्केट में बहुत बंदों ने मार्केट ऑलरेडी ग्रैब की हुई है, आप नहीं जा सकते, आप कैसे compete करेंगे। लाइक ये सारे क्वेश्चंस आ रहे थे फ्रॉम डिफरेंट साइड्स, फैमिली, सोसाइटी। आपको तो पता है कि सोसाइटी में तो अगर आप ठीक काम भी करने जा रहे हैं तो फैमिली और सोसाइटी से अजीब क्वेश्चंस आने पड़ते हैं। तो उन क्वेश्चंस का हमने सामना किया और अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारे 3 इयर्स कंप्लीट होने वाले हैं और हम अभी इस स्टेज में है कि इंशाल्लाह हम प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं। और इंशाल्लाह वेरी सून लाइक हम विद इन 5 इयर्स आप देखेंगे कि ज़ायफर इलेक्ट्रिक व्हीकल पूरे पाकिस्तान में ईवी की टॉप इंडस्ट्री होगी। अच्छा, ये आपकी जो कंपनी है ज़ायफर इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है, ये रजिस्टर्ड आपने कब की है, या ये रजिस्टर्ड है भी या नहीं? अच्छा, लाइक बेसिकली जब आप कोई प्रोडक्ट बनाते हैं पहले आप उसकी R&D करते हैं। तो R&D हम कर रहे थे फ्रॉम बैक 3 इयर्स, बट जब हमने प्रोडक्ट कंप्लीट कर ली तो उसके बाद आप कंपनी रजिस्ट्रेशन करते हैं। अगर पहले से कर ले तो काफ़ी मतलब टैक्स वगैरह के मसले आपको आ सकते हैं। तो कंपनी तो हमने लाइक हमारे 6 मंथ्स हो गए हैं कि ऑफिशियल हमने SECP के साथ कंपनी रजिस्टर कर लिए हैं और FBR की तरफ से हमें NTN भी मिल गया है। तो इंशाल्लाह अभी हम फर्दर जो लाइसेंसिंग सर्टिफिकेशन है काफ़ी हद तक हमने ले ली है। इंशाल्लाह कुछ रहते हैं वो भी विद पैसेज ऑफ टाइम हम ले लेंगे। अच्छा, अगर हम इस बाइक की बात करें, तो इसमें बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जो पाकिस्तान में भी बनते हैं, बाहर भी बनते हैं। तो आप क्या कहते हैं कि जो आपके बाइक में जो पार्ट्स यूज हो रहे हैं, वो सिर्फ पाकिस्तान के पार्ट्स ही है, या मतलब उसमें आपको इंपोर्ट भी करना पड़ रहा है, बाहर से भी आना सामान आ रहा है, और अगर उसमें कोई चैलेंजेस आ रही हैं आपको कि नहीं? अच्छा, बेसिकली इस प्रोजेक्ट में हमारा मिशन यही था कि हम मेड इन पाकिस्तान और मेड फॉर पाकिस्तान का हमारा स्लोगन है, इस पे हम चले। बट अनफॉर्चुनेटली अगर आप देखें तो पाकिस्तान में लिथियम आयन सेल्स की मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही, वो हम चाइना से इंपोर्ट करनी पड़ती है। और मोटर की मैन्युफैक्चरिंग अगर हो भी रही है तो वो उस क्लास की नहीं है कि जो स्टैंडर्ड्स के मुताबिक हो। तो इसलिए मोटर एंड बैटरी सेल्स हम इंपोर्ट कर रहे हैं। और जो इसका मतलब सॉफ्टवेयर है वो तो लाइक हमारी बाइक की अगर यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन आप देखें तो वो इसका फर्मवेयर है। हमने इसके लिए अपनी ऐप डिज़ाइन की है, अपना सब कुछ डिज़ाइन किया है, जिससे इसकी एफिशिएंसी 2 टाइम्स ज़्यादा हुई है। लाइक अगर 300 किलोमीटर हम दे रहे हैं, ये नहीं है कि हमने बैटरी की साइज काफ़ी बढ़ा दी है या कुछ किया है, हमने वो सॉफ्टवेयर इम्प्लीमेंट करके इसकी रेंज बढ़ाई है।
تو جیسا کہ ابھی میں نے بتایا کہ لیتھیم آئن سیلز ہو گئے اور موٹر ہو گئی، یہ امپورٹ کر رہے ہیں. باقی جو میکینیکل اس کا اسٹرکچر ہے، فریم ہے، چیسی ہے، باڈی ہے، یہ ساری ہم لوکلی مینوفیکچر کر رہے ہیں ود ان پشاور. اور انشاءاللہ جب ہم آگے پروڈکشن میں جائیں گے اور یہ چیز ایکسٹینڈ ہوگی تو انشاءاللہ ہم ایک پروپوزل بھی لکھ رہے ہیں گورنمنٹ کو کہ وہ اگر لیتھیم آئن سیلز پہ کچھ کام کرے، کیونکہ اس کی ڈیمانڈ کافی زیادہ ہے. سولر کی طرف اگر آپ جاتے ہیں، گھر میں یو پی ایس سب کے پاس ہے، سولر سب کے پاس ہے، لیتھیم آئن بیٹریز نیڈ ہوتی ہے، بٹ وہ مینوفیکچر نہیں ہو رہی، ساری ہم چائنا سے منگوا رہے ہیں. کارخانوں مارکیٹ ساری جگہ بری پڑی ہوئی، تو یہاں پہ لوکل چیز نہیں ہے. ہم ابھی جا رہے ہیں انشاءاللہ، ہم بیٹریز میں کافی حد تک ایکسپرٹیز ہے ہماری، تو اس چیز کو ہم آگے بڑھانا چاہتے ہیں. میڈ ان پاکستان، میڈ فار پاکستان. اچھا، جیسے آپ نے کہا کہ میڈ ان پاکستان، میڈ فار پاکستان، تو اگر آپ کی بائک آپ لانچ کر لیتے ہیں، آپ کی جو بائک بن جاتی ہے، تو آپ اس کے بعد صرف پاکستان میں اس کو بیچیں گے یا نہیں، آپ اس کو ایکسپورٹ بھی کریں گے؟ نہیں، بائک جو ہماری ہے، ایک کوشچن آتا ہے نا کہ بائک تو اگر میں ابھی آپ کو کہوں کہ میں امریکہ اپنی بائک ایکسپورٹ کروں گا، تو لوگ کہیں گے امریکہ میں تو آلریڈی بائکس ہیں. تو اس کے علاوہ ہمارے ساتھ بہت بندے کنیکٹ ہیں، جو کہ ہمارے ایک ایڈوائزر ہیں، ندیم دورانی صاحب ان کا نام ہے. ساری دنیا میں وہ مطلب ان کا ایکسپوجر ہوا ہے. امریکہ میں انہوں نے مطلب ڈفرینٹ جو پاکستانی بیس کمپنیز ہیں ان سے ہماری بات کروائی، ان سے ہم نے انپٹ لیا کہ اگر ہم انٹرنیشنل ورلڈ کو ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں تو کس پوائنٹ پہ ہم کاریں. تو وہ ہمیں مطلب دیکھنے کو ملا کہ ساری دنیا اس وقت ڈیٹا پہ جا رہی ہے. اگر آپ کی بائک ڈیٹا ڈریون ہے تو وہ آپ ایون پاکستان میں مینوفیکچر کریں اور وہاں پہ وہ 10 فولڈ زیادہ پیسوں پہ آپ سے سیل آؤٹ ہوگی. تو ایکسپورٹ میں آپ کو مطلب کافی فائدہ بھی ہے اور کافی سیلز بھی آپ کی زیادہ ہو. تو ہم نے اسی بات پہ کام، کیونکہ جیسے محمد آفاق ہیں، وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ایکسپرٹ ہے، تو اس نے فرام ڈے فرسٹ اس چیز پہ کام کیا کہ ہم اپنی بائک کو ڈیٹا ڈریون بنائیں. اور الحمدللہ میں نے جتنی ریسرچ کی ہے امریکہ اور اس مارکیٹ کی، تو ہماری بائک جو ڈیٹا وغیرہ دے رہی ہے تو وہ بائک آپ کو $20,000 میں بھی نہیں ملے گی. جیسے آپ خود مطلب کوئی بھی ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں امریکہ میں، الیکٹرک موٹر بائکس کی پرائزز وغیرہ دیکھ سکتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں اگر ہم انہیں $5,000 کی بھی بیچیں تو مطلب وہ اور ان سٹینڈرڈز کے مطابق ہوگی وہ بائک. جیسے کہ مطلب عام الیکٹرک بائک کو آپ پانی سے نہیں دھو سکتے ہیں، ہماری الیکٹرک بائک آپ کسی سروس اسٹیشن میں مطلب دھو سکتے ہیں ایزیلی، واٹر پروف ہے. اچھا، اگر ہم فیچرز کی بات کریں تو آپ کیا کہتے ہیں کہ بہت سی بائک اس طرح ہے جو مارکیٹ میں بک رہی ہیں، لوگ بنا رہے ہیں اور بیچ رہے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسی کیا فیچرز ہے، کیا خوبی ہے آپ کی بائک میں جو اور بائکس میں نہیں ہے اور آپ کی بائکس میں ہوتی ہے وہ فیچرز؟ اچھا، بیسیکلی اگر آپ دیکھیں پیٹرول بائک کے ساتھ تو میں کمپیریزن نہیں کر رہا، میں پریزنٹ جو الیکٹرک بائکس ہیں پاکستان میں اس سے کمپیئر کر کے آپ کو بتا دیتا ہوں. مارکیٹ میں کافی اسکوٹیز آپ نے دیکھی ہوگی آج کل چل رہی ہے، تو وہ ایک عام بندہ جو کہیں پہ جاب کر رہا ہے یا اس کو فیملی کی نیڈز پوری کرنی ہوتی ہے تو وہ اس کے لیے نہیں بنی. وہ پوری فیملی کو نہیں لے جا سکتا کہیں پہ، یا پورا مطلب آپ کو تو پتہ ہے ہم پوری نیڈز پوری کرتے ہیں، اب بائک لیتے ہیں تو پورا صحیح طریقے سے چلاتے ہیں. تو اس لیول کی الیکٹرک موٹر بائک مارکیٹ میں نہیں تھی، اگر تھی بھی تو وہ اس کی پرائس 6 لاکھ 7 لاکھ تک ہے، جو لاہور یا کراچی میں ایک آدھ کمپنی ہے جو امپورٹ کر رہے ہیں، بیسیکلی پاکستان میں مینوفیکچر بھی نہیں ہو رہی. تو اس کو ہم نے مطلب وہ ہمارا جو جیسے آفاق نے پچھلے پوڈ کاسٹ میں بھی بتایا تھا کہ ہماری ٹارگٹ مارکیٹ یہ تھی کہ یہ عام آدمی کو کیسے فائدہ پہنچائے ہم، اور وہ بھی الیکٹرک بائک کے تھرو. تو ہم نے ان کے لیے ایک ایسی بائک ابھی جو ہم مینوفیکچر کر رہے ہیں، وہ ایک ایسی بائک ہے جو کہ آپ رف اینڈ ٹف ان اینی کنڈیشن، جیسے پاکستان کی کنڈیشنز ہر وقت مطلب ڈفرینٹ ہوتی ہے، تو ہر کنڈیشن میں وہ آپ یوز کر سکتے ہیں، اور اس میں لوڈنگ کیپیسٹی اتنی ہے کہ آپ اپنی پوری فیملی کے ساتھ ٹریول کر سکتے ہیں. تو سب سے ٹاپ بات تو آج یہ ہے کہ اس کی لوڈنگ کیپیسٹی اور اس کو آپ رف اینڈ ٹف یوز کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کی بائک چوری ہو جاتی ہے یا مطلب کوئی لے جاتا ہے تو آپ اس کو لائیو ٹریکنگ کر سکتے ہیں. ہم نے ایپ ڈیولپ کی ہے، لائیو ٹریکنگ آپ کر سکتے ہیں کہ آپ کی بائک اس وقت کہاں پہ ہے، اور اگر کوئی مطلب چوری کر کے لے گیا تو آپ ایپ سے بلاک بھی کر سکتے ہیں. بلاک کرنے سے یہ ہو جاتا ہے کہ اس کا موٹر جام ہو جاتا ہے، پھر وہ بندہ
وہیں پہ چھوڑ کے چلا جائے گا کیونکہ اس کے پاس کوئی اور آپشن رہتا نہیں ہے. یہ ہو گیا. اور اس کے علاوہ ہم نے ایپ میں ایک فیچر رکھا ہوا ہے جس سے آپ اپنی بیٹری کی ساری کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں. ایکٹیو بیلنسنگ ہے اس میں ڈفرینٹ، اور زیادہ ٹیکنیکل میں نہیں جاؤں گا. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ لائک یہ جیسے آفاق نے بتایا تھا کہ اس میں ہم نے اسمارٹ نیویگیشن رکھا ہوا ہے. اگر آپ کسی جرنی پہ جا رہے ہیں تو آپ کو مطلب یہ ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے کہ ابھی یہاں تک میں پہنچ جاؤں گا نہیں پہنچوں گا کیسے پہنچوں گا. تو وہ آپ کو مطلب سارے اے آئی سسٹم ہے وہ آپ کو گائیڈ کرے گا کہ آپ نے اگر اتنا دور جانا ہے تو آپ یہ روٹ لے لیں، اور اتنی سپیڈ سے آپ اگر جاتے ہیں تو آپ اپنی جرنی کمپلیٹ کر لیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ لائک آپ نے کوشچن بھی کیا تھا کہ اگر خدا نخواستہ روڈ پہ آپ جا رہے ہیں آپ کی بیٹری ختم ہو جائے تو پھر آپ کیا کریں گے. تو اس میں یہ آتا ہے کہ ہم نے لائک آپ کی وہ شو آپ کو 0% کر رہا ہوگا، بٹ اس میں پھر بھی ہم نے وہ ریزرو کیپیسٹی 30 to 40 کلومیٹر ڈالی ہوئی ہے کہ بندے کو لگے کہ مطلب یہ جا رہی ہے، آپ کو منزل تک پہنچائے گی. تو یہ ساری فیچرز ہیں. اس کے علاوہ اور بھی زیادہ ہیں بٹ وہ پھر زیادہ ٹیکنیکل ہو جائے گا. اور پچھلے پوڈ کاسٹ میں جو افاق ہے انہوں نے بتایا تھا کہ اگر آپ کے ساتھ راستے میں اس طرح کوئی انسیڈنٹ ہو جائے، چارج ختم ہو جائے، تو آپ اس کو کہیں بھی کسی شاپ میں جا کے یا کسی گھر میں جا کے اس کو آپ چارج کر سکتے ہیں. لیکن پھر اس میں بات آ جاتی ہے کنزمپشن کی. اگر آپ کسی گھر میں جاتے ہیں یا کہیں بھی جاتے ہیں تو آج کل پاکستان میں جو بجلی کے بل آ رہے ہیں اور جو حالات ہے، تو پہلے وہ لوگ یہی سوچیں گے کہ اتنا جو ہے میں چارج کراؤں گا، میرا اس کی کنزمپشن بہت زیادہ ہوگی. اس کے ساتھ تو آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ اس کی کنزمپشن کی کیا وہ ہے؟ اور دوسرا یہ بتائیں کہ چارجر اس کے ساتھ کوئی پورٹیبل چارجر ہوتا ہے یا پورٹیبل چارجر ہوتا ہے یا نہیں، اس کو کس طرح اس کو چارج کرتے ہیں؟ اچھا، فرسٹ آف آل اس کی مطلب جیسے آپ نے چارجر کی بات کی تو یہ تھوڑا سا میں ایکسپلین کروں. جیسے آپ ہر کسی کے پاس آج کل لیپ ٹاپ ہے، لیپ ٹاپ کا چارجر ہوتا ہے. تو اسی طرح ہم نے بھی سوچا کہ کسٹمر کو ریلائی نہ کرنا پڑے چارجنگ اسٹیشن پہ، تو ہم نے اس کے لیے ایک ایسا چارجر بنایا ہے جو کہ لیپ ٹاپ کی چارجر کی طرح ہے. آپ بیگ میں اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں، کہیں بھی آپ کا چارج ختم ہو جاتا ہے تو آپ لگا سکتے ہیں. اچھا، سیکنڈ کوشچن آپ کا تھا وہ کنزمپشن. تو لائک 300 کلومیٹر کی جو ہم رینج دے رہے ہیں اس پہ ہمارے کنزیوم ہوں گے 2 یونٹس جو کہ بنتے ہیں 120 روپیز. اور چارجنگ ٹائم بھی 0 to 100 اس کا ہم نے رکھا ہوا ہے 2 آورس. مارکیٹ میں جو اویلیبل ہیں وہ 6 to 8 آورز ہیں. وہ بھی 125 کلومیٹر تک رینج دیتے ہیں، تب ان کی 6 to 8 آورز ہے. اگر اس سے ایکسٹینڈ کرے تو وہ پھر بات زیادہ آگے چلی جائے گی. تو اس میں یہ ہے کہ کنزمپشن ہماری اگر فل چارج کرنا ہے 2 یونٹس ہے. تو اس میں ابھی ہم نے سوچا ہوا ہے کہ یہ پرابلم آ رہی تھی جیسے آپ نے کوشچن کیا کہ اگر ایک عام دکاندار ہے آپ چارجنگ کے لیے لگا رہے ہیں تو وہ تو سوچے گا کہ یہ تو کافی بالکل. کنزمپشن کر رہا ہے اور یہ تو میری بجلی وہ ہو رہی ہے. تو اس کے لیے ہم نے میٹر کا سوچا ہوا ہے کہ چارجر میں ہی ہم میٹر لگا لیں اور اس میں وہ پتہ چلے کہ ابھی اس نے اگر 20 منٹس چارج کیا ہے تو کتنا کنزمپشن اس نے کی ہے، لائک 0.5 یونٹ 0.3 یونٹ. تو اس کے مطابق وہ اگر کمرشل یونٹ بھی آپ لگائیں تو 50-60 روپیز اس کے آئیں گے. تو وہ مطلب اگر وہ لینا چاہیں جو بھی اسٹور والا ہو، ہوٹل ہو، کوئی بھی جگہ ہو، تو وہ پھر چارج کر سکتا ہے اس طرح. اچھا، اگر آج کل ہم دیکھیں صرف پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا میں جو ہے سولر سسٹم آ گئے ہیں، تو آپ نے چارجنگ کی بات کی کہ ہم کہیں بھی چارج کر سکتے ہیں اس کو. اب کیا کہتے ہیں کہ صرف صحیح بجلی سے ہی اس کو چارج کر سکتے ہیں یا نہیں سولر سے بھی اس کو چارج کر سکتے ہیں؟ نہیں، کیوں نہیں. لائک سولر کا آپشن تو ہم نے اسی لیے رکھا ہوا ہے کہ تقریباً اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں 90% جو گھر ہیں یا بلڈنگز ہیں سب میں آج کل سولر انسٹالڈ ہے. اور ہم خود بھی فرام ڈے فرسٹ ابھی تک جو چارج کر رہے ہیں ہم سولر پہ چارج کر رہے ہیں. ہم نے مطلب ہماری ٹیسٹنگ فیسیلیٹی ہے وہاں پہ ہم نے سولر پہلے سے لگایا ہوا تھا تو اسی سے ہم چارج کر رہے ہیں. تو ہماری تو مطلب اگر کنزمپشن آپ دیکھیں 0 ہے. ہم تو 1-1.5 سال سے چلا رہے ہیں اور تقریباً 0 کنزمپشن ہے. تو سولر ہوگا تو مطلب عام جو کسٹمر ہوگا اس کے بھی 0 چارجز آئیں گے. اچھا، آپ جس طرح بات کی کہ اس کی 300 کلومیٹر جو ہے یہ ہمیں اگر 300 کلومیٹر ہم جا سکتے ہیں اس پہ، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ اگر اسپیڈ جو ہے اگر ہم اس پہ زیادہ اسپیڈ پہ جائیں گے تو پھر تو کلومیٹر کی وہ جو ہے افیکٹ ہوگی اس میں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی اسپیڈ پہ اگر ہم جائیں گے تو پھر 300 کلومیٹر ہم اس پہ جا سکتے ہیں؟ جی، لازمی بات ہے کہ جیسے عام گاڑی میں بھی اگر آپ سپیڈ زیادہ کرتے ہیں تو فیول کنزمپشن زیادہ ہوتی ہے. تو اس لیے ہم نے بائک میں 3 موڈز رکھے ہوئے ہیں.
एक मोड है हमारा इको मोड, फिर है नॉर्मल मोड, फिर है स्पोर्ट्स मोड। इको मोड में आप 30 टू 40 स्पीड पे जा सकते हैं, फिर नॉर्मल में आप 40 टू 80 में जा सकते हैं, और फिर स्पोर्ट्स में आप अप टू 110 जा सकते हैं। 110 से भी आप आगे जा सकते हैं, बस इसको हमने लिमिट किया हुआ है सेफ्टी रीजंस की वजह से, और यहाँ पे गवर्नमेंट भी कुछ वो लगा रही है, रेगुलेटरीज लगा रही है, तो इसलिए हमने तो इको मोड पे अगर आप जा रहे हैं 30-40 स्पीड पे, तो फिर आप लाइक 300 किलोमीटर का हमारा टारगेट अचीव कर सकते हो। अगर इंट्रा सिटी आप देखें तो 30-40 इज मोर देन एनफ इन बाइक। तो इसी तरह लाइक जो मोहम्मद आफाक हैं, पिछले पॉडकास्ट में आपके साथ बैठे भी थे, तो वो इस इस्लामाबाद गई भी हैं और फिर आए भी हैं। तो 300 किलोमीटर उन्होंने इको मोड पे, बेसिकली हम एक टेस्ट करना चाह रहे थे जो कि पेशावर में पॉसिबल नहीं था, तो हमने सोचा कि जीटी रोड से मतलब अगर ये इस्लामाबाद चले जाएं, रास्ते में अगर कोई प्रॉब्लम भी आती है तो चार्जिंग का तो मसला ही कोई नहीं है, किसी को पैसे भी दे सकते हैं अगर कुछ हो जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसने मतलब ये राउंड कंप्लीट कर लिया है 300 किलोमीटर का, जिसका डेटा सारा हमने मतलब फिर अपने सिस्टम को दिया, और उससे पता चला कि लाइक इसकी रेंज जो है 300 किलोमीटर से भी आगे जा सकती है, जिस पे हम काम कर रहे हैं। अगर आजकल हम देखें तो बहुत सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस है, एनजीओज है जो क्लाइमेट चेंज पे बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, और आपकी ये बाइक जो है ये भी क्लाइमेट फ्रेंडली बाइक है। तो आप क्या समझते हैं कि उन एनजीओज की तरफ से और ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से आपको कोई रिकॉग्निशन मिली है या नहीं? अच्छा, बेसिकली लाइक जैसे आपने बताया कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन लाइक यूएनडीपी हो गई, यूएसएड हो गई, जीआईजी हो गई, ये सारी लाइक पाकिस्तान में खसूसन क्लाइमेट चेंज पे बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं। तो अभी रिसेंटली ये तो मतलब लाहौर में एक एक्सपो सेंटर में एक शो हुआ था सी पाकिस्तान के नेम से, जिसको वर्ल्ड स्टार्टअप कंपटीशन भी कहते हैं। तो उसमें हमने क्लाइमेट चेंज एंड सस्टेनेबिलिटी में ऑल ओवर पाकिस्तान जो है फर्स्ट पोजीशन ली है, जिसमें 1700 प्लस स्टार्टअप्स पूरे पाकिस्तान से कॉल हुए थे, और उसमें क्लाइमेट चेंज एंड सस्टेनेबिलिटी कैटेगरी में फर्स्ट मिली है अपनी। मींस पाकिस्तान में अगर क्लाइमेट चेंज पे सबसे ज़्यादा काम कर रहे हैं तो वो हमारा स्टार्टअप कर रहा है। तो इसी चीज़ को हम अभी यूएनडीपी और यूएसएड को हमने प्रपोजल दिया हुआ है। तो लाइक हम ज़्यादा हमें उम्मीद है कि वो हमें इस हवाले से सपोर्ट करेंगे, और बेसिकली हमारा अभी टारगेट और गोल ये है कि हमारी प्रोडक्ट तो रेडी हो गई है, फ्रॉम स्टार्ट टू अभी तक सारी जर्नी हमने अकेले की है, हमारे साथ लाइक नहीं ना ही फाइनेंशियल सपोर्ट, नहीं कोई और सपोर्ट किसी ने की है। बट अभी हम इस स्टेज पे हैं कि हम अगर अभी इस चीज़ को अपनी फैसिलिटी डेवलप करना चाहते हैं, अपनी फैक्ट्री डेवलप करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। तो हम अभी इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स को टारगेट कर रहे हैं, यूएनडीपी और यूएसएड से भी हमने रिक्वेस्ट की है कि अगर आपकी कुछ इन्वेस्टर इवेंट्स हों तो उसमें हमें इनवाइट करें, ताकि हम इन्वेस्टर्स को अपनी ये चीज़ पिच करें, क्योंकि इंटरनेशनल इन्वेस्टर जो होते हैं वो आजकल सारा क्लाइमेट चेंज और टेक रिलेटेड स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि हमें वहाँ पे मतलब प्लेटफॉर्म दिया जाए, और ताकि हम अपनी चीज़ को आगे एक्सप्लेन कर सकें। अच्छा, अगर हम स्टार्टअप की उसकी बात करें जो सपोर्ट की, तो आप क्या समझते हैं कि ये जो है ये खैबर पख्तूनख्वा के लिए भी एक फ़ख्र की बात है कि यहाँ पे एनर्जेटिक लड़के हैं और वो इतना अच्छा काम कर रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए, किन चीज़ों फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहिए, या आप क्या समझते हैं कि वो किस तरह आपको सपोर्ट कर सकते हैं? अच्छा, गवर्नमेंट की जहाँ तक बात आती है तो केपी के गवर्नमेंट में दो डिपार्टमेंट्स है, जो कि एक तो मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज हो गए, खैबर पख्तूनख्वा इकोनॉमिक जोन डेवलपमेंट कंपनी जो है उनकी काफ़ी सपोर्ट हमारे पास है। वो हमें गाइड कर रहे हैं थ्रू आउट द प्रोसेस, और वो लाइक इतना हद तक उन्होंने कहा है कि अगर लाइसेंसिंग सर्टिफिकेशन में कोई इशू आता है तो हम आपको सपोर्ट। दूसरा आ जाता है केपीआईटी बोर्ड, जो कि मतलब अगर मैं उसे एवेल्युएट करूं तो सबसे बड़ा आईटी बोर्ड है पाकिस्तान का। तो वो हमें अभी उनका एक इंक्यूबेशन डिपार्टमेंट है दुर्शल के नेम से, तो वहाँ पे उन्होंने हमें इंक्यूबेट किया है और सपोर्ट दे रहे हैं, लाइक सपोर्ट इन द फॉर्म ऑफ मेंटोरशिप, नेटवर्किंग एक्सेट्रा। तो हम अभी इस स्टेज पे हैं, मैंने आपको बताया कि हम फाइनेंशियल सपोर्ट अभी हमें रिक्वायर्ड है, ताकि फाइनेंशियल सपोर्ट से ही हम इस चीज़ को आगे ले जा सकें, और मतलब पूरी पाकिस्तान की मार्केट एक्वायर कर सकें। मैं अपना आखिरी क्वेश्चन करूंगा, फिर अपना पॉडकास्ट वाइंड अप करेंगे। तो आप यूथ को क्या मशवरा देंगे, क्या पैगाम देंगे उनको कि वो
کیا کر سکتے ہیں اپنی فیوچر کو سیکیور کرنے کے لیے؟ اچھا، یوتھ کے بارے میں تو یہ ہے کہ آج کل کی یوتھ بہت انرجیٹک ہے اور بہت مطلب ان کی کریٹیو مائنڈز ہیں، اور اسٹارٹ اپس انوائرمنٹ میں، ایکو سسٹم میں اگر آپ دیکھیں، پہلے کچھ پشاور میں ہم دیکھتے تھے 2-3 اسٹارٹ اپس ہیں، ابھی ہنڈریڈز آف اسٹارٹ اپس صرف پشاور میں ہوتے ہیں. تو لائک ایکو سسٹم ڈیولپ ہو رہا ہے اسٹارٹ اپس کا. ہر کوئی چاہتا ہے کہ میں ایک اپنی آئیڈیا کے ساتھ آؤں اور اسی کو آگے لے جاؤں. تو لائک ہر کسی کی فیملی کنڈیشنز اور فائنینشیل کنڈیشن سیم نہیں ہوتی، تو سب کو تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ چاہیں اور اپنا بزنس سٹارٹ کریں، کچھ کریں. تو بٹ یہ مشورہ لازمی دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کہیں جاب کر رہے ہیں، کہیں کچھ آپ کی کمٹمنٹس ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو اپنے لیے آگے گول سیٹ کیا ہوا ہے اس پہ بھی سائڈ پہ کام کرتے جائیں. یہ نہ ہو کہ آپ صرف جاب میں ہی رہ جائیں اور آپ 20 ایئرز لگا کے بعد میں آپ کو کچھ مطلب اچیویبل نہ ہو. تو میرا صرف یہی سجیشن ہے کہ ساتھ میں اپنے گولز پہ بھی کام کرتے جائیں، جو کہ 10 to 15 ایئر بعد آپ فلی انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے اور زیادہ سے زیادہ مطلب اپنے سوسائٹی کے لیے کچھ کر پائیں گے. تھینک یو سو مچ، تھینک یو تھینک اتنا یو ٹائم دینے کے لیے. تھینک یو.